عالم اسلام کے عظیم روحانی پیشوا حضرت اقدس حضرت سید جاوید حسین شاہ صاحب دامت برکات ملالیہ شاہ صاحب کو بھی یہ کلام بڑا پسند ہے اور بڑی دعاؤں سے نوازا. سب نام پیارے لگے دینے سب نام پیارے لگے دینے ہے وکھرا نام محمد سب نام پیارے سب نام پیارے لگے دینے سب نام پیارے لگے دینے سب نام حضرت سیدنا بلال حبشی کو واقعہ سناتے ہیں میں ان کی ترجمانی کروں گا جماعت والے کہیں سبحان اللہ ہم سارے جماعت والے مل کے کہو سبحان اللہ حضرت بلال فرمانے لگے ہر سلام جوارا ہے جگتا محبوب کا کرے نہیں چھٹے ہر سلام جوارا تن جھلس گیا لیکن لاوے تن جھلس گیا لیکن لاوے تن جھلس گیا لیکن لاوے نارا سر عام محمد ہر سلام گوارا ہے جگتا محبوب کا در نہیں چھٹ سکتا تن جھلس گیا لیکن لاوے تن جھلس گیا لیکن لاوے ہر سر عام محمد کا سب نام پیارے احد احد کا ورد ہے فنائے ذل جلال ہے بلال تو بلال ہے بلال تو بلال ہے بہت ہی پیارا کلام احد احد کا ورد ہے فنائے ذل جلال ہے بلال تو بلال ہے بلال تو بلال ہے اور مؤذن رسول ہے خدا کے ہاں قبول ہے مؤذن رسول ہے خدا کے ہاں قبول ہے کالے بدن پہ اجلا دل ایمان سے مالا مال ہے بلال تو بلال ہے بلال تو بلال ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ عشاء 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 ہر ستم گوارا تن جھلس گیا لیکن لاوے نارا سر عام محمد دا سب نام پیارے لگے دینے قرآن پڑھنے اور پڑھانے والے بیٹھے ہیں میں عظمت قرآن کے حوالے سے امانت پیش کروں گا قرآن سے محبت کرنے والے کہیں سبحان اللہ دشمنی بھی راتی چھپ چھپ کے دشمنی بھی راتی لک لک کے دشمنی بھی راتی چھپ چھپ کے آسمان کلام
سب نام پیارے لگ دینے سب نام پیارے لگ دینے موبائل ڈالا جنا ہے کتا نال اج گل لگن کون سا مہینہ ہے کون سا مہینہ ہے اوپر آدھا پاؤ ہو جائے محبوب نے چل چل کے نا نہیں آ کے نہیں ابو اکبر میں کو لبھی ہے صدیقی کہے سبحان اللہ ایک تو صدیق اکبر ہے لوگوں یہ دی مہر تے احمد چڑھیا مالک بڑی بڑا مزے کرے قربان کیتا جس بار کے تن دی لیرانو خار کمنٹ دیکھیے جس بار کے تن دی لیرانو کیتا خوب کرام محمد دا سب نام پیارے لگ دینے دعائیں اتنی محبت سے سنیں ان علماء کی لائیت ہماری ذات ہے مکہ اور مدینہ اور مدینہ پور حاضری ہو جائے جانا چاہتے ہیں نا سارے جو جانا چاہتے ہیں وہ کہیں سبحان اللہ